لہو میں بھیگے تمام موسم گواہی دیں گے کہ تم کھڑے تھے. گواہ رہنا گواہ رہنا وفا کے رستے کا ہر مسافر گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے. وطن کی مٹی گواہ رہنا سحر کا سورج گواہی دے گا کہ جب اندھیروں کی کوکھ میں نکلنے والے یہ سوچتے تھے کہ کوئی جگنو بچا نہیں ہے تو تم کھڑے تھے. تمہاری آنکھوں کے تاخچوں میں جلتے چراغوں کی روشنی نے نئی منازل ہمیں دکھائیں. تمہاری ہمت تمہاری عظمت اور استقامت تو وہ ہم آلہ ہے جس کی چوٹی تلک پہنچنا نہ پہلے بس میں رہا کسی کے نہ آنے والے دنوں میں ہوگا. اور سنو آنے والی تمام نسلیں گواہی دیں گی کہ تم کھڑے تھے. تمہارے بھائی تمہارے بیٹے تمہاری بہنیں تمہاری مائیں تمہاری مٹی کا ذرہ ذرہ گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے.